बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्लास 8 और सब्जेक्ट है उर्दू। उर्दू का फाइनल टर्म के हमने गेस्ट पेपर स्टार्ट किए हुए थे और आज की इस वीडियो में फाइनल इसका गेस्ट पेपर आएगा, जिसमें ये SBA यानी कि स्कूल बेस्ड असेसमेंट वालों का भी होगा और पैक्टा के जिनके बोर्ड के एग्जाम होने हैं उनके लिए भी ये इंपॉर्टेंट गेस्ट पेपर है। इसमें सबसे पहले इसका सब्जेक्टिव पार्ट देखते हैं। इसके समरूदी जोन से वो भी इसी वीडियो में आगे डिस्कस करेंगे। और यहाँ बेटा ये भी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूँ कि पिछले लेक्चर्स में उर्दू के क्लास 8 के मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs जितने टॉपिक के लिहाज से इंपॉर्टेंट MCQs बन सकते थे वो मैंने बनाए, तो इसकी वीडियो अपलोड है। और इसके साथ इसके उर्दू का मरूजी और इंशाइया का जो मॉडल पेपर आया था पैक्टा की जानिब से उसको सॉल्व करके समझाया गया था। तो आप इन दोनों वीडियो को लाजमी देखिएगा ताकि आपके बोर्ड का पैटर्न वो भी इसमें बताया गया है कि उर्दू का पेपर आपने कैसे करना है वो क्लियर हो। अब स्टार्ट करते हैं। तो ये देखें, सबसे पहले सब्जेक्टिव में पहला क्वेश्चन होगा कि दर्ज झैल अशार की तशरीह करें। तशरीह करनी होगी आपने, तो इसमें जो इंपॉर्टेंट तशरीह वाले अशार हैं वो मैं आपको करवाता हूँ। ये देखिए, पहला है किसने सूरज चांद बनाए और तारों के दीप जलाए। अब इसकी तशरीह ये है कि इस शेर में शायर सवालिया अंदाज में सोचने की दावत देता है। शायर पूछता है कि सूरज और चांद किसने बनाए और आसमान पर तारों के चिराग किसने रोशन किए। दरअसल शायर ये बताना चाहता है कि ये सब अल्लाह ताला की कुदरत का करिश्मा है। सूरज, चांद और सितारे अल्लाह ताला की बनाई हुई निशानियां हैं जो कायनात की खूबसूरती को जाहिर करती है। ये है इसकी तशरीह। अब इससे नेक्स्ट अशार कि कैसे कैसे बाग सजाए, रंग बिरंगे फूल खिलाए। इसकी तशरीह में कि इस शेर में शायर ज़मीन की खूबसूरती बयान करता है। शायर कहता है कि अल्लाह ताला ने ज़मीन पर तरह तरह के खूबसूरत बागात बनाए हैं और इनमें रंग बिरंगे खुशबूदार फूल खिलाए हैं। ये सब अल्लाह ताला की कुदरत और मेहरबानी की निशानियां हैं। शायर हमें ये पैगाम देता है कि हमें इन नेमतों पर गौर करना चाहिए और अपने खाली का शुक्र अदा करना चाहिए। ये है इसकी तशरीह। अब इससे नेक्स्ट, कोयल कुकी बूनरा गूंजा, बुलबुल ने भी गीत सुनाए। अब इसकी तशरीह में इस शेर में शायर फितरत की खूबसूरती बयान करता है। शायर कहता है कि बाग में कोयल अपनी मीठी आवाज़ निकाल रही है, बूनरा गूंज रहा है और बुलबुल भी अपनी दिलकश गीत गा रही है। इन परिंदों और कीड़ों की आवाज़ों से बाग का माहौल खुशगवार और दिलकश हो जाता है। शायद दरअसल ये बताना चाहता है कि फितरत की ये खूबसूरत आवाज़ें अल्लाह ताला की कुदरत का हसीन नमूना है। यह है इसकी तशरीह। अब इससे नेक्स्ट, कलियों के दामन बढ़ने को ओस के मोती भी बरसाए। कि इस शेर में शायर सुबह के खूबसूरत मंजर को बयान करता है। शायर कहता है कि सुबह के वक़्त ओस के कतरे यानी कि शबनम के कतरे मोतियों की तरह गिरते हैं और फूलों की कलियों को भर देते हैं। इन चमकते हुए कतरों से कलियां और ज़्यादा खूबसूरत लगने लगती है। शायर इस मंज़र के ज़रिए अल्लाह ताला की कुदरत और फितरत की खूबसूरती को ज़ाहिर करता है। यह है इसकी तशरीह। अब इससे नेक्स्ट ये है बेटा कि किसने सूरज चांद बनाए और तारों के दीप जलाए। इस शेर में शायर सवालिया अंदाज में सोचने की दावत देता है, यानी कि सवालिया अंदाज के पूछ रहा है, सवाल पूछ रहा है कि किसने सूरज चांद बनाए। यानी कि शायर पूछता है कि सूरज और चांद किसने बनाए और आसमान पर तारों के चिराग किसने रोशन किए। दरअसल शायर ये बताना चाहता है कि ये सब अल्लाह ताला की कुदरत का करिश्मा है। सूरज, चांद और सितारे अल्लाह ताला की बनाई हुई निशानियां हैं जो कायनात की खूबसूरती को जाहिर करती है। ये है इसकी तशरीह बेटा। अब इससे नेक्स्ट अगला क्वेश्चन होगा जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि दर्ज झैल में से किसी एक मौजू पर 200 अल्फाज पर मुश्तमिल मजमून लिखें। अब ये क्वेश्चन SBA वाले इनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है और पैक्टा वाले इनके लिए भी ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये देखिए, इंपॉर्टेंट ऐसे जौन सा है। ये फर्स्ट वाला है वक्त की पाबंदी। तो बेटा सिर्फ मैं आपको ये बताऊंगा नहीं, इनके मैं आंसर भी आपको दिखाऊंगा। ये देखिए, और मैं पढ़ के भी सुनाऊंगा ताकि आप सुने। जब आप सुनेंगे ना तो आपके माइंड में ये बैठ जाएगी। तो ये देखें, वक्त की पाबंदी एक बहुत अच्छी आदत है। जो लोग वक्त की कदर करते हैं वो ज़िंदगी में कामयाब होते हैं। वक्त एक कीमती दौलत है जो एक बार गुजर जाए तो दोबारा नहीं आता। इसलिए हमें अपने वक्त को ज़ाया नहीं करना चाहिए और हर लम्हे का सही इस्तेमाल करना चाहिए। वक्त की पाबंदी से इंसान के काम बाकायदगी से और आसानी से होते हैं। जो तालिब इल्म वक्त पर स्कूल जाते हैं, क्लास में हाजिर रहते हैं और वक्त पर अपना काम मुकम्मल करते हैं, वो पढ़ाई में कामयाब होते हैं। इसी तरह जो लोग अपने काम और फ़राइज़ वक्त पर अंजाम देते हैं वो माशरे में इज़्ज़त और मुकाम हासिल करते हैं। वक्त की पाबंदी हमें नज़्म व ज़ब्त सिखाती है और
ہماری زندگی کو منظم اور کامیاب بناتی ہے۔ جو قومیں وقت کی پابندی کرتی ہیں وہ ترقی کرتی ہیں اور دنیا میں عزت پاتی ہیں، جبکہ جو قومیں وقت ضائع کرتی ہیں وہ پیچھے رہ جاتی ہیں۔ اس سے نیکسٹ ہمیں چاہیے کہ ہم ہر کام وقت پر کریں، وقت کی قدر کریں اور اسے ضائع نہ کریں۔ چھوٹے سے چھوٹا کام بھی وقت پر کرنے کی عادت انسان کی زندگی میں بڑی کامیابی لے آتی ہے۔ اگر ہم وقت کی پابندی کو اپنی روزمرہ کی زندگی کا حصہ بنا لیں تو نہ صرف ہم ذاتی طور پر کامیاب ہوں گے بلکہ اپنے ملک اور قوم کی ترقی میں بھی اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ اب اس سے نیکسٹ یہ ہے ایسے ورزش کے فائدے کہ ایکسرسائز کے فائدے، بینیفٹس آف ایکسرسائز۔ تو یہ دیکھیں، ورزش انسان کی صحت کے لیے بہت ضروری ہے۔ یہ جسم کو مضبوط اور توانائی سے بھرپور بناتی ہے، دماغ کو بھی چست اور ہوشیار رکھتی ہے۔ اگر ہم روزانہ کچھ دیر ورزش کریں تو ہمارا دل اور پھیپھڑے مضبوط رہتے ہیں اور ہڈیاں اور پٹھے بھی مضبوط ہوتے ہیں۔ ورزش کرنے سے جسم میں بیماریوں سے لڑنے کی طاقت بڑھتی ہے۔ بیٹا ضروری ہی نہیں ہے کہ آپ نے یہی مضمون لکھنا ہے، آپ نے جو یاد کیا ہوا ہے آپ کو وہ آتا ہے تو آپ وہ لکھ سکتے ہیں۔ اس سے نیکسٹ ہے ہم کم بیمار ہوتے ہیں اور زیادہ توانائی محسوس کرتے ہیں۔ کھیلوں میں حصہ لینے سے بچوں اور نوجوانوں میں صبر، حوصلہ، نظم و ضبط اور ٹیم کے ساتھ کام کرنے کی عادت پیدا ہوتی ہے۔ کھیل کھیلنے سے بچوں کی نشوونما اور دماغی ترقی میں بھی بہتر ہوتی ہے۔ ورزش دماغ کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے۔ یہ ذہنی دباؤ، غصہ اور اداسی کو کم کرتی ہے اور انسان کو خوش مزاج اور پرسکون بناتی ہے۔ بزرگ افراد کے لیے ہلکی پھلکی ورزش جسم کو مضبوط اور زندگی کو فعال بناتی ہے۔ اس سے نیکسٹ ورزش نہ صرف جسمانی صحت بلکہ لوگوں کے ساتھ تعلقات کے لیے بھی فائدہ مند ہے۔ گروپ کھیلوں یا ساتھ ساتھ ورزش کرنے سے انسان دوسروں کے ساتھ تعاون اور محبت کرنا سیکھتا ہے۔ روزانہ ورزش کرنے سے ہم اپنی زندگی کے کام بہتر طریقے سے کر سکتے ہیں اور ہر عمر میں صحت مند اور فعال رہ سکتے ہیں۔ یہ ہے اس کا آنسر۔ اب اس سے نیکسٹ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بچوں پر شفقت۔ تو یہ دیکھیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام انسانوں کے لیے رحمت بن کر تشریف لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بچوں سے بہت محبت کرتے تھے اور ان کے ساتھ ہمیشہ شفقت اور نرمی کا برتاؤ فرماتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بچوں کی دلجوئی فرماتے، انہیں گود میں بٹھاتے اور سروں پر پیار سے ہاتھ پھیرتے۔ اس سے بچوں کے دلوں میں خوشی اور اعتماد پیدا ہوتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ بچوں کو پہلے سلام کرتے اور خوش اخلاقی سے بات کرتے۔ اپنے نواسوں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سب کے لیے ایک مثال ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں اپنے کندھوں پر بٹھاتے، کھیل کے دوران بچوں کو اپنے پاس بلا کر خوش کرتے اور ان کی ہر بات پر دھیان دیتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بچوں کی تربیت بھی محبت اور نرمی سے فرماتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو چھوٹوں پر رحم نہیں کرتا وہ ہم میں سے نہیں۔ اس سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ بچوں کے ساتھ شفقت، محبت اور اچھا سلوک کرنا بہت ضروری ہے۔ اس سے نیکسٹ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں یہ بھی سکھاتے تھے کہ بچوں کی عزت کریں، ان کی بات سنیں اور انہیں ہمیشہ اعتماد دیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم بھی بچوں کے ساتھ محبت اور نرمی سے پیش آئیں اور ان کی تربیت صبر، شفقت اور اخلاق کے ساتھ کریں۔ یہی ایک اچھے مسلمان کی پہچان ہے اور بچوں کی اچھی تربیت کا بہترین طریقہ ہے۔ یہ ہے اس کا آنسر۔ اب اس سے نیکسٹ ہے سیلاب کے نقصانات۔ تو اس کے آنسر میں آئے گا، سیلاب ایک قدرتی آفت ہے جو زیادہ بارش یا دریاؤں کے پانی بڑھ جانے کی وجہ سے آتا ہے۔ سیلاب انسانوں، جانوروں اور فصلوں کے لیے بہت نقصان دہ ہوتا ہے۔ جب سیلاب آتا ہے تو بہت سے لوگ اپنے گھروں سے محروم ہو جاتے ہیں اور بے گھر ہو جاتے ہیں۔ گھروں کے ساتھ ساتھ سڑکیں، پل اور دیگر بنیادی سہولیات بھی شدید نقصان پہنچتی ہیں۔ کسانوں کے لیے سیلاب بہت زیادہ نقصان دہ ہوتا ہے کیونکہ ان کی فصلیں پانی میں بہہ جاتی ہیں اور مویشی بھی اکثر ضائع ہو جاتے ہیں۔ اس طرح لوگوں کی روزی روٹی اور مالی وسائل بھی متاثر ہوتے ہیں۔ سیلاب کی وجہ سے پانی گندا ہو جاتا ہے اور صاف پانی کی کمی پیدا ہو جاتی ہے جس سے بیماریاں پھیلتی ہیں۔ لوگ خوراک اور رہائش کی شدید مشکلات کا بھی سامنا کرتے ہیں۔ سیلاب سے بچاؤ کے لیے حکومت اور عوام کو مشترکہ اقدامات کرنے چاہیے۔ دریاؤں کے کناروں پر مضبوط بند بنائے جائیں، محفوظ جگہوں پر لوگوں کو منتقل کیا جائے اور آگاہی کے پروگرام چلائے جائیں۔ ہمیں بھی چاہیے کہ بارش کے موسم میں محتاط رہیں
पानी के बहाव की निगरानी करें और ख़तरनाक इलाकों में ना जाएं। अगर हम सैलाब से पहले और बाद में मुनासिब इक़दामात करें तो इसके नुकसानात को काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। इस तरह हम अपने और दूसरों के जानो माल की हिफाजत कर सकते हैं और सैलाब की तबाहकारी से बच सकते हैं। यह है इसका आंसर। अब इससे नेक्स्ट है मेरा पसंदीदा खेल। तो इसके आंसर में आएगा खेल इंसानों की सेहत और तंदुरुस्ती के लिए बहुत ज़रूरी है। दुनिया में बहुत से खेल खेले जाते हैं जैसे क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी, टेनिस और बैडमिंटन। हर खेल की अपनी अहमियत और फ़ायदे होते हैं, लेकिन मेरा पसंदीदा खेल क्रिकेट है। क्रिकेट एक बहुत दिलचस्प मकबूल खेल है जो दुनिया के कई ममालिक में शौक से खेला और देखा जाता है। ये खेल दो टीमों के दरमियान खेला जाता है और हर टीम में 11 खिलाड़ी होते हैं। इस खेल में बल्लेबाजी, बॉलिंग और फील्डिंग बहुत अहम होती है। खिलाड़ी मेहनत, महारत और समझदारी से खेलते हैं ताकि अपनी टीम को कामयाब बना सकें। मुझे क्रिकेट इसलिए पसंद है क्योंकि ये खेल जोश, दिलचस्पी और सनसनी से भरपूर होता है। जब कोई खिलाड़ी खूबसूरत शॉट लगाता या बॉलर विकेट लेता है तो खेल देखने का मज़ा और बढ़ जाता है। पाकिस्तान की क्रिकेट टीम भी दुनिया में बहुत मशहूर है और इसके कई खिलाड़ी हमारे हीरो हैं। इससे नेक्स्ट के खेल ना सिर्फ जिस्म को मजबूत बनाते हैं बल्कि इंसान को नज़्म व ज़ब्त, बर्दाश्त और टीम वर्क भी सिखाते हैं। इसलिए हमें पढ़ाई के साथ साथ खेलों में भी हिस्सा लेना चाहिए ताकि हम सेहतमंद और चुस्त रह सकें। अब इससे नेक्स्ट है इल्म के फ़ायदे। देखें इसमें आएगा इल्म इंसान की ज़िंदगी में बहुत अहमियत रखता है। इल्म के बगैर इंसान अंधेरे में भटकता रहता है, जबकि इल्म इंसान को सही रास्ता दिखाता है। इल्म हासिल करने से इंसान में शऊर पैदा होता है और वो अच्छे और बुरे में फ़र्क करना सीख जाता है। इल्म इंसान की शख्सियत को निखारता है और इसे मुआशरे में इज़्ज़त और मुकाम दिलाता है। एक तालीम याफ्ता इंसान ना सिर्फ अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाता है बल्कि अपने ख़ानदान और मुआशरे की तरक्की में भी अहम किरदार अदा करता है। इल्म की बदौलत नई नई इजादात होती हैं और दुनिया तरक्की करती है। इस्लाम में भी इल्म हासिल करने पर बहुत ज़ोर दिया गया है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ करार दिया है। इल्म इंसान को तहजीब, इखलाक और अच्छे आदाब सिखाता है। आज के दौर में इल्म की अहमियत पहले से कहीं ज़्यादा बढ़ गई है। जो कौमें इल्म हासिल करती हैं वही तरक्की करती हैं। इसलिए हमें चाहिए कि हम दिल लगाकर इल्म हासिल करें और अपने मुल्क व कौम की तरक्की में हिस्सा डालें। इल्म ही वो रोशनी है जो इंसान को कामयाबी और तरक्की की तरफ ले जाती है। अब इससे नेक्स्ट बेटा ये लास्ट वाला मर्दों और औरतों के हकूक़। अब अगर आप सोच रहे हैं कि ऐसे इतने ज़्यादा, तो बेटा दो आने हैं, उनमें से एक करना होता है। और जितने अगर आप इतने ऐसे कर लेंगे तो आपके दोनों के दोनों आपको आते होंगे, फिर आपकी चॉइस है, कोई भी आप एक कर सकेंगे। इसलिए ऐसे मैंने आपको ये ज़्यादा बताए हैं क्योंकि आपको दोनों फिर आते होंगे इंशाल्लाह। अब ये देखिए इसमें क्या है कि इस्लाम ने मर्दों और औरतों दोनों को बराबर के हकूक़ दिए हैं। दोनों माशरे के अहम रुकन हैं और माशरे की तरक्की में अहम किरदार अदा करते हैं। इस्लाम ने हर इंसान को इज़्ज़त और एहतराम के साथ ज़िंदगी गुजारने का हक़ दिया है। मर्दों और औरतों दोनों को तलीम हासिल करने का हक़ हासिल है। तलीम के ज़रिए वो अपनी सलाहियतों को बेहतर बना सकते हैं और मुआशरे की खिदमत कर सकते हैं। इसी तरह दोनों को आज़ादी, इंसाफ और तहफ़्फ़ुज़ का हक़ भी दिया गया है। इस्लाम में औरत को बहुत ज़्यादा इज़्ज़त और मुकाम हासिल है। औरत को माँ, बहन, बेटी और बीवी के तौर पर बड़ी अहमियत दी गई है। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी औरतों के साथ अच्छा सलूक करने की ताकीद फरमाई है। मर्दों की ज़िम्मेदारी है कि वो अपने ख़ानदान की कफ़ालत करें और इनकी हिफाजत करें। इससे नेक्स्ट है अगर मर्द और औरत दोनों अपने हकूक़ और फ़राइज़ को अच्छी तरह समझें और एक दूसरे का एहतराम करें तो माशरा खुशहाल और पुरअमन बन सकता है। हमें चाहिए कि हम मर्दों और औरतों दोनों के हकूक़ का एहतराम करें ताकि एक बेहतर और तरक्की याफ्ता मुआशरा कायम हो सके। यह है इसका आंसर। अब इससे नेक्स्ट बेटा आएगा कि दर्ज झैल में से किसी एक अनवान पर कहानी लिखें। कि दो कहानी आएंगी, उनमें से किसी एक अनवान पर आपने कहानी लिखनी है। तो ये मैं देखिए फर्स्ट वाली कहानी, एहसान का बदला एहसान। तो ये देखिए इसमें जो आपने याद किया हुआ है बेटा वो आप वो भी लिख सकते हैं, नहीं तो ये आपके सामने है कि एक दिन सख्त गर्मी में एक चींटी पानी पीने के लिए दरिया के किनारे गई। अचानक इसका पाँव फिसल गया और वो पानी में जा गिरी। तेज़ बहाव के बायस वो खतरे में थी। करीब मौजूद एक फाख्ता ने चींटी को देखा और इस पर तरस आया। फाख्ता ने फ़ौरन एक पत्ते का टुकड़ा तोड़ा और पानी में फेंक दिया।
تاکہ چیونٹی اس پر چڑھ کر محفوظ ہو جائے۔ چیونٹی اس پتے پر چڑھ گئی اور اس کی جان بچ گئی۔ کچھ دن بعد ایک شکاری آیا اور اس نے درخت پر بیٹھی فاختہ کو نشانہ بنایا۔ تب وہی چیونٹی جس کی جان فاختہ نے بچائی تھی، شکاری کو دیکھ کر فوراً اس کے پاؤں پر کاٹ پڑی۔ شکاری کا نشانہ خطا ہو گیا اور فاختہ محفوظ طور پر اڑ گئی۔ اس واقعے سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ نیکی کبھی ضائع نہیں جاتی اور ہر احسان کا بدلہ ضرور آتا ہے۔ چاہے مدد چھوٹی ہو یا بڑی، اللہ کی قدرت سے ہر نیکی کا صلہ واپس ملتا ہے۔ نتیجہ احسان کا بدلہ احسان ہوتا ہے۔ اب اس سے نیکسٹ ہے غرور کا سر نیچا۔ تو اس میں آئے گا، ایک جنگل میں خرگوش اور کچھوا رہتے تھے۔ یہ آپ نے پڑھی ہوئی ہے بڑی دفعہ بیٹا، تو آپ وہی کر لیں، لیکن اگر آپ نے یہی کرنی ہے ریڈ میں آپ کو کروا دیتا ہوں کہ خرگوش بہت تیز دوڑتا تھا اور اپنے تیز ہونے پر بہت غرور کرتا تھا۔ وہ ہمیشہ دوسروں کو کم تر سمجھتا اور سب کو یہ دکھانے کی کوشش کرتا کہ وہ سب سے بہتر ہے۔ ایک دن کچھوا نے خرگوش کو دوڑ میں مقابلے کے لیے چیلنج دیا۔ خرگوش ہنسا اور کہا، یہ مقابلہ تو مجھے بہت آسان لگے گا۔ دوڑ شروع ہوئی اور خرگوش بہت آگے نکل گیا۔ رستے میں وہ اتنا مغرور ہو گیا کہ تھوڑا سا آرام کرنے کے لیے درخت کے نیچے سو گیا۔ ادھر کچھوا دھیرے دھیرے اور صبر کے ساتھ آگے بڑھتا رہا۔ آخر کار کچھوا نے دوڑ مکمل کی اور خرگوش کے آگے پہنچ کر مقابلہ جیت لیا۔ جب خرگوش بیدار ہوا تو حیران رہ گیا اور اسے احساس ہوا کہ غرور ہمیشہ نقصان دیتا ہے۔ اس کہانی سے سبق ملتا ہے کہ اگر انسان عاجزی اختیار کرے اور صبر و محنت کرے تو کامیابی حاصل کر سکتا ہے، لیکن غرور اور خود پسندی انسان کو نقصان پہنچاتی ہے۔ یہ ہے اس کا آنسر۔ اب اس سے نیکسٹ ہے لالچ بری بلا ہے۔ تو بیٹا یہ بھی جو آپ نے کلاس میں کی ہوئی ہے نا، وہ آپ کرے، کیونکہ وہ سارا سال آپ نے پڑھی ہے اور آپ کو یاد ہوگی، لیکن نہیں تو آپ یہ دیکھیں آپ کے سامنے ہے کہ ایک مرغی والی جو تھی۔ ایک گاؤں میں ایک کسان رہتا تھا جس کے پاس ایک مرغی تھی۔ یہ مرغی خاص تھی کیونکہ یہ روزانہ ایک سنہری انڈا دیتی تھی۔ تو بیٹا یہ سارا یہاں سے لے کر یہاں تک آپ اس کو ریڈ کر لیں، یہ ہے اس کا آنسر۔ اب اس سے نیکسٹ آ جائے گا اتفاق میں برکت ہے۔ اس میں آپ نے پڑھی ہوئی ہے نا وہ کسان اور اس کے 4 بیٹے کا والی کہانی، تو یہ وہی ہے کہ ایک گاؤں میں کسان رہتا تھا جس کے 4 بیٹے تھے۔ یہ سارا اس کا آنسر بیٹا آپ کے سامنے ہے، جو کہ یہاں سے لے کر یہاں تک بڑے آسان الفاظ میں لکھا گیا ہے، یہ آپ کے سامنے ہے۔ اب اس سے نیکسٹ بیٹا اس کا باقی حصہ ہے، اس کہانی کا باقی حصہ یہ والا۔ اس سے نیکسٹ آ جائے گا کویسچن خط، کہ خط لکھنا ہے آپ نے۔ تو میں 2 خط جو کہ موسٹ امپورٹنٹ وہ آپ کو دکھاتا ہوں۔ فرسٹ والا ہے، والد صاحب کے نام رقم منگوانے کے لیے خط لکھیں۔ تو دیکھیں اس کے آنسر میں آئے گا امتحانی مرکز 17 فروری 2026۔ تو جو بھی آپ نے ڈیٹ لکھنی ہے، پیارے ابا جان السلام علیکم، کل مجھے آپ کا خط ملا، یہ جان کر بہت خوشی ہوئی کہ آپ خیریت سے ہیں۔ مجھے یہ اطلاع دیتے ہوئے خوشی ہو رہی ہے کہ میں نے جماعت ہفتم کا امتحان امتیازی نمبروں سے پاس کر لیا ہے، جو یہ سب اللہ کے فضل اور آپ کی دعاؤں اور اساتذہ کی محنت کا نتیجہ ہے۔ اب مجھے نئی جماعت کے لیے کتب اور کاپیوں کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ مجھے نئی وردی اور جوتے بھی خریدنے ہیں۔ برائے کرم مجھے 5000 روپیہ بھیج دیے تاکہ میں اپنی تعلیمی ضروریات بر وقت پورا کر سکوں۔ اس سے نیکسٹ میری طرف سے تمام گھر والوں کو سلام پہنچائے، اللہ آپ کو خوش اور صحت مند رکھے۔ وعلیکم السلام، آپ کا بیٹا الف بے جیم، یا جو بھی آپ نام لکھنا چاہتے ہیں۔ اب اس سے نیکسٹ ہے دوسرا، والدہ صاحبہ کے نام عیادت کا خط لکھیں۔ تو اس میں وہی امتحانی مرکز، تاریخ، پیاری امی جان السلام علیکم، مجھے ابو جان کا خط ملا اور یہ جان کر بہت پریشانی ہوئی کہ آپ کی طبیعت ناساز ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ جلد صحت یاب ہوں۔ برائے کرم اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں، باقاعدگی سے اپنا چیک اپ کروائیں اور ڈاکٹر کی ہدایات پر مکمل عمل کریں۔ جو دعائیں ڈاکٹر نے تجویز کی ہیں وہ باقاعدگی سے لیں اور جو چیزیں کھانے سے منع کی گئی ہیں ان سے مکمل پرہیز کریں۔ اللہ پاک آپ کا سایہ تا دیر ہمارے سروں پر سلامت رکھے اور آپ کو صحت تندرستی کے ساتھ لمبی عمر عطا فرمائے۔ برائے کرم جلد از جلد خط لکھ کر مجھے اپنی صحت کے بارے میں مطلع کریں۔ میری طرف سے تمام گھر والوں کو سلام۔ وعلیکم السلام، آپ کا بیٹا الف بے جیم، یا جو بھی آپ نام لکھنا چاہتے ہیں۔ اب اس سے نیکسٹ بیٹا یہ دیکھیں، جو ایس بی اے والے ہیں نا، یہ ان کے لیے کویسچن ہے کہ ان میں آپ کو مثال کے طور پر یہ پیراگراف دیا ہوا ہے یہاں سے لے کر یہاں تک، کوئی ایک پیراگراف جو آپ کی کلاس ٹیچر ہیں وہ آپ کو پڑھ کے سنائیں گے، آپ نے وہ بڑی دھیان سے سننا ہے، کیونکہ پھر اس پیراگراف سے ریلیٹڈ آپ سے کویسچن ہوں گے۔ مثال کے طور پر یہ پیراگراف ہے، عید الفطر ایک اہم مذہبی تہوار ہے جسے پوری دنیا میں بسنے والے مسلمان رمضان المبارک کا مہینہ ختم ہونے پر یکم شوال کو مناتے ہیں۔
ईद उल फितर के दिन नमाज ईद अदा की जाती है और ईद की नमाज से पहले मुस्तहिकीन को सदका फितर भी अदा किया जाता है। अमूमी तौर पर ईद की रसूम में मुसलमानों का एक दूसरे को ईद मुबारक कहना और गर्म जोशी से एक दूसरे से बगलगीर होना, रिश्तेदारों और दोस्तों की दावतें करना शामिल है। मिसाल के तौर पर बेटा मैंने यहाँ तक रीड किया है ना, फिर इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मिसाल के तौर पर यह क्वेश्चन है, ईद उल फितर इस्लामी साल के किस महीने में मनाई जाती है? तो ये देखें, इससे आइडिया हो गया यकम शवाल। तो इसके फिर आंसर में आएगा फर्स्ट वाले के कि ईद उल फितर यकम शवाल को मनाई जाती है। नमाज ईद की अदायगी से पहले किस माली फरीज़े की अदायगी ज़रूरी है? तो ये है, नमाज ईद से पहले मुस्तहिकीन को सदका फितर अदा किया जाता है। ईद उल फितर किस महीने के अख्ताम पर खुशी के तौर पर मनाई जाती है? ईद उल फितर रमज़ान मुबारक का महीना ख़त्म होने पर मनाई जाती है। देखें, ये सारे आंसर अगर आपने ये पैराग्राफ सही सुना होगा तो आप कर सकते हैं। ऐसे ही मिसाल के तौर पर ये पैराग्राफ है कि ईद के दिन मुसलमान एक दूसरे को मुबारकबाद किस तरह देते हैं? तो बताया है कि ये गर्म जोशी से बगलगीर होते हैं। तो ये नीचे बेटा इसका आंसर लिखा हुआ है आपके सामने ये। अब अगर ईद के रोज़ बच्चों के लिए सबसे बड़ी खुशी क्या है? बच्चे बड़ों से ईदी लेते हैं और खुशियाँ मनाते हैं। ईद के मौका पर लिबास के हवाले से क्या अहतमाम है? इस रोज़ बच्चे और बड़े सब नए कपड़े पहनते हैं। तो इस तरह कोई भी पैराग्राफ हो सकता है बेटा जो आपको सुनाया जाएगा, फिर इससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन होंगे। अब इससे नेक्स्ट इसके ऑब्जेक्टिव करते हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है पैक्टा वालों के लिए, यानी कि बोर्ड वालों के लिए भी, और जिनके एसबी स्कूल में पेपर होने हैं उनके लिए भी। तो ये देखें, मैच खेला जाएगा फ़ेल मारूफ के मुताबिक दुरुस्त जुमला है, इसका आंसर आएगा वो मैच खेलेगा। लफ्ज़ इजाद की जमा है इजादात, ये डी वाला। नेक्स्ट है, मुहावरे के दुरुस्त इस्तेमाल वाला जुमला है, ये सी वाला। इस घर में तो कोई काम कायदे से नहीं होता, उल्टी गंगा बहती है। फोर्थ वाला है, सिफ्त ज़ाती की मिसाल है, ये करवा बादाम। इसमें ज़रफ़ मकान है, तो ये डी वाला कमरा। खरीदना फेल से बनने वाला दुरुस्त फ़ाइल है खरीदार। नेक्स्ट है, शेर की मोनस है शेरनी, ये बी वाला। मुतरादिफ अल्फाज के इस्तेमाल वाला दुरुस्त जुमला है, ये डी वाला। कुदरती अफाज से तबाही और बर्बादी आती है। नेक्स्ट है, फ़ेल मुतअद्दी के दुरुस्त इस्तेमाल वाला जुमला है, तो ये डी वाला। आसिम ने सबक याद किया। तलमिया की मिसाल है, तो बेटा ये सी वाला आब ज़मज़म। नेक्स्ट है, मैंने गेंद खरीदी। फ़ेल मजहूल के मुताबिक दुरुस्त जुमला है, तो ये ए वाला गेंद खरीदी गई। बाग के तलाज़मात हैं, इसका आंसर आएगा ये ए वाला। पौधे, परिंदे, तितलियां, दरख्त, क्योंकि बाग में यही चीज़ें पाई जाती हैं। अब बाग में अंपायर ये तो नहीं होता। अब बाग में पायलट जहाज़ ये भी नहीं होता। अब बाग में ठेले दुकानदार ये भी नहीं होते, क्योंकि बाग में पौधे होते हैं, परिंदे होते हैं, तितली होती है और दरख्त होते हैं। तो ये ए वाला। इससे नेक्स्ट, खुद कोई काम ना कर सकना और दूसरे में नुक्स निकालना मौका मोहल्ले के मुताबिक बोले जाने वाला दुरुस्त दरबुल मिसल है, तो ये नाच ना जाने आंगन टेरा। आम बोल चाल वाले अल्फाज के लिहाज से दुरुस्त जुमला है, तो ये ए वाला। सादगी में भी खूबसूरती होती है। नेक्स्ट है, इसमें ज़र्फ़ ज़मा है, तो ये डी वाला। आज इस तेजाबिया के इस्तेमाल वाला जुमला है, ये डी वाला। अल्लाह अल्लाह जल्ज़ले से इमारतें ज़मीन बोस हो गई। नेक्स्ट है, मुतज़ाद अल्फाज के इस्तेमाल वाला दुरुस्त जुमला है, तो ये डी वाला। ये लकड़ी बाहर से सख्त है लेकिन अंदर से नरम है। तज़कीर व तनीस के अतबार से दुरुस्त जुमला है, तो बेटा इसका आंसर आएगा ये ए वाला। आप यहाँ कब से आए हैं। नेक्स्ट है, फ़ेल लाजिम के इस्तेमाल वाला जुमला है, तो ये ए वाला। बच्चे खेल रहे हैं। इससे नेक्स्ट आ जाएगा, मुतशाबह अल्फाज बिल लिहाज आवाज़ के इस्तेमाल वाला जुमला है, ये ए वाला। असर हाजिर में टेक्नोलॉजी ने ज़िंदगी पर गहरा असर डाला है। देखिए बेटा, ज़्यादा मोस्ट जोन से हैं वो ग्रामर में से आए हैं। अब ग्रामर के लिहाज से डिटेल से वीडियो बनाई गई थी। एक एक ग्रामर के टॉपिक के लिहाज से जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज बन सकते थे वो बनाए गए थे, और वो इसी चैनल पे अपलोड है। उस वीडियो का लिंक भी मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वो देख सकते हैं। इससे नेक्स्ट देखें, लफज निशान का दुरुस्त तलफ़ुज़ है, तो ये आ जाएगा डी वाला निशान। लफज दरमान का दुरुस्त मायनी है इलाज। आग लगने की सूरत में नुकसान से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें, ये आग बुझाने के अकदमात किए जाएँ। आपको खुश्क साली का सामना है, ऐसे में आप एहतियाती तदबीर इख्तियार करेंगे, ये डी वाला। खुराक का दानिशमंदाना इस्तेमाल। नेक्स्ट है, पाकिस्तान के लोगों का बुनियादी रिश्ता है, ए वाला सी वाला। इस्लाम। हरफ
تحسین کے استعمال والا جملہ، تو یہ اے والا شاباش تم نے یہ کام مکمل کر لیا۔ اس سے نیکسٹ ہے خاک در اقدس پر رکھتی ہے جبیں دنیا۔ اس سے نیکسٹ بیٹا پیراگراف، جو کہ یہ دیکھیں یہاں سے لے کر یہاں تک ہے۔ اس پیراگراف کو آپ نے اچھی طرح ریڈ کرنا ہے۔ پھر اس پیراگراف سے ریلیٹڈ 5 MCQs ہوں گے۔ تو یہ دیکھیں اس پیراگراف کے لحاظ سے میجر شبیر شریف کو پاکستان ملٹری اکیڈمی میں شمولیت کا پیغام ملا، تو اس کا آنسر آئے گا یہ سی والا گورنمنٹ کالج لاہور میں دوران تعلیم۔ نیکسٹ ہے میجر شبیر شریف کی شخصیات کا پہلو جو انہیں میجر راجہ عزیز بٹی شہید سے مشابہ بناتا ہے، یہ سی والا دونوں نے پاسنگ آؤٹ پریڈ میں اعزازی شمشیر حاصل کی۔ نیکسٹ ہے میجر شبیر شریف نے فوج میں اپنی ابتدائی دور میں مہارتیں حاصل کی، یہ بی والا۔ نیکسٹ ہے ستمبر 1945 کی جنگ کے دوران میجر شبیر شریف کی بنیادی ذمہ داری تھی، یہ بی والا جوڑیاں محاذ پر فوجی کمپنی کی قیادت کرنا۔ نیکسٹ ہے اس عبارت کا موضوع ترین عنوان ہے، یہ ڈی والا میجر شبیر شریف کی بہادری اور پیشہ ورانہ مہارت۔ پھر اس سے نیکسٹ یہ پھل خریدے گئے فعل معروف کے مطابق درست جملہ ہے، یہ بی والا گاہک نے پھل خریدے۔ لفظ مکان کی جمع ہے، یہ مکانات۔ محاورے کے درست استعمال والا جملہ ہے، تو بیٹا آنسر آئے گا بی والا بدعنوانی کرنے والوں پر 3 حرف بھیجنے چاہیے۔ نیکسٹ ہے صفت ذاتی کی مثال ہے، تو اس کا آنسر آئے گا بی والا اچھا آدمی۔ نیکسٹ اس میں ظرف مکان ہے کمرہ۔ بیچنا فعل سے بننے والا درست فاعل ہے دکاندار۔ شاعر کی مونس ہے شاعرہ۔ مترادف الفاظ کے استعمال والا درست جملہ ہے، تو اس کا آنسر آئے گا یہ ڈی والا کاشتکاری کے جدید اور نئے طریقے موجود ہیں۔ نیکسٹ فعل متعدی کے استعمال والا جملہ ہے، تو اس کا آنسر آئے گا اے والا پائلٹ نے جہاز اڑایا۔ تلمیہ کی مثال ہے بی والا کوہ طور۔ میں نے گیند خریدی فعل مجہول کے مطابق درست جملہ ہے، یہ اے والا گیند خریدی گئی۔ بازار کے تلازمات والی درست فہرست ہے، یہ سی والا بازار میں دکانیں ہوتی ہیں، گاہک دکاندار اور سودا سلف ہوتا ہے۔ بازار میں یہ کھلاڑی تماشائی نہیں ہوتے۔ بازار میں درخت نہیں ہوتے۔ بازار میں ڈاکٹر مریض نرسیں نہیں ہوتی، تو یہ سی والا۔ نیکسٹ ہے جو کام آسانی اور نرمی سے نکل سکے اس میں سختی نہیں کرنی چاہیے، ایسے موقع پر بولے جانے والا درست ضرب المثل ہے، یہ سی والا گڑ سے جو مڑے تو زہر کیوں دوں۔ عام بول چال والے الفاظ کے لحاظ سے درست جملہ ہے، اس کا آنسر آئے گا یہ بی والا معمولی بات پر ناراضی ظاہر کرنا اچھی عادت نہیں۔ نیکسٹ اس میں ظرف زمان ہے 3 بجے۔ حرف استجابیہ کے استعمال والا درست جملہ ہے سبحان اللہ کیا خوبصورت نظارہ ہے۔ متضاد الفاظ کے استعمال والا درست جملہ ہے، یہ اے والا۔ نیکسٹ ہے تذکیر و تانیث کے اعتبار سے درست جملہ ہے، یہ ڈی والا ہم سب نے نماز پڑھ لی۔ فعل لازم کے استعمال والا درست جملہ ہے، یہ ڈی والا سورج چمک رہا ہے۔ متشابہ الفاظ باللحاظ آواز کے استعمال والا جملہ ہے، یہ اے والا حال ہی میں وہ اہل خانہ کے ساتھ شادی حال میں گیا تھا۔ نیکسٹ لفظ نشان کا درست لفظ ہے نشان۔ لفظ اوس کا درست معنی ہے شبنم۔ آگ لگنے کی صورت میں نقصان سے بچنے کے لیے احتیاطی تدبیر اختیار کریں، آگ بجھانے کے اقدامات کیے جائیں، آگے بھی آیا تھا، امپورٹنٹ ہے۔ اب 24 محلے میں پانی کی نکاسی کا مناسب انتظام نہیں ہے، ہر طرف گندا پانی جمع ہے اور گزرنا دشوار ہے، ایسے میں آپ کا رویہ ہوگا خود بھی حصہ لیں اور متعلقہ اداروں کو اطلاع دیں۔ مسلمانوں کا تہوار ہے، ان میں سے مسلمانوں کا تہوار یہ عید الاضحیٰ ہے، اے والا۔ حرف تحسین کے استعمال والا جملہ ہے شاباش تم کامیاب ہو گئے۔ ہر درد کا ہوتا ہے درمان مدینے میں، اے والا۔ نیکسٹ گھر بنایا جائے گا فعل معروف کے مطابق درست جملہ ہے، تو یہ معمار نے گھر بنایا۔ لفظ مکان کی جمع ہے مکانات۔ نیکسٹ اس کا آنسر آئے گا اس گھر میں تو کوئی کام قاعدے سے نہیں۔ نیکسٹ صفت ذاتی کی مثال ہے اچھا آدمی۔ اس سے نیکسٹ آ جائے گا یہ کمرہ۔ نیکسٹ والے کا آنسر آئے گا یہ استاد۔ مرغا کی مونس یہ مرغی۔ مترادف الفاظ کے استعمال والا جملہ، تو یہ عروج اور بلندی محنت سے ملتی ہے۔ نیکسٹ اس کا آنسر آئے گا ڈی والا عاصم نے سبق یاد کیا۔ اس سے نیکسٹ تلمیہ کی مثال ہے آب حیات۔ وہ فٹ بال کھیلیں گے، اس میں فعل مجہول کے مطابق درست جملہ ہے فٹ بال کھیلا جائے گا۔ نیکسٹ اسکول کے لحاظ سے تو یہ دیکھیں اسکول میں طلبہ ہوتے ہیں، اساتذہ ہوتے ہیں، بستے ہوتا ہے، بستے اور ہیڈ ماسٹر۔ نیکسٹ اس کا آنسر آئے گا ڈی والا گڑ سے جو مڑے تو زہر کیوں دوں۔
نیکسٹ اس خبر کو سن کر سب کو حیرانی ہوئی۔ نیکسٹ اس میں ظرف زماں ہے آج۔ نیکسٹ فعل لازم کے استعمال والا درست جملہ، تو اس کا آنسر آئے گا وہ آیا ہے۔ اس سے نیکسٹ والے کا آنسر آئے گا اے والا۔ یہ دیکھیں لفظ بلند کا درست لفظ ہے بلند، لیکن کیا آنسر لگے ہوئے ہیں درمان کا علاج، مین سوئچ آف کریں، صفائی مہم چلائی جائے، نیکسٹ عید الاضحیٰ، شاباش اور دنیا۔ اس سے نیکسٹ دیکھیں یہ پیراگراف ہے یہاں سے لے کر یہاں تک، اور اس سے متعلق یہ 5 MCQs۔ اسلام میں ماں کے بلند مرتبے کی سب سے بڑی دلیل ہے یہ ڈی والا قدموں تلے جنت کا ہونا۔ عبارت کے مطابق عورت کی بنیادی حیثیتیں ہیں، تو یہ دیکھیں عورت کی 4، تو یہ 4 آ جائے گا، یعنی کہ آپ اس پیراگراف کو اچھی طرح پڑھیں گے تو یہ 5 MCQs تو خود بخود ہو جائیں گے۔ اس کا آنسر آئے گا جہاں اس کو نیکسٹ والے ایک آئے گا بیٹے اور بیٹی میں فرق نہ کرنا، اور عبارت کا موضوع عنوان ہے اسلام میں عورت کا مقام۔ اب اس سے نیکسٹ یہ برتن دھوئے گئے فعل معروف کے مطابق درست جملہ ہے باورچی نے برتن دھوئے۔ آفت کی جمع ہے آفات، محاورے کے درست استعمال والا جملہ محفل میں آ کر آپ نے محفل کو 4 چاند لگا دیے۔ صفت ذاتی کی مثال ہے میٹھا سیب۔ نیکسٹ اس کا آنسر ہے گا کتابیں خریدی گئیں، طلبہ اساتذہ بستے ہیڈ ماسٹر، باغتے چور کی لنگوٹی صحیح، میرے سر میں درد ہو رہی ہے۔ کوسچن آپ ریڈ کر سکتے ہیں، ان کے آنسر لگے ہوئے ہیں اس طرح بیٹا اس پیج پہ، یہ دیکھیں 17 کا آنسر آئے گا یہ سی والا، ٹرین کی کچھ بوگیاں آگے تھی اور کچھ پیچھے تھیں۔ تذکیر و تانیث کے اعتبار سے درست جملہ ہے یہ ہم سب نے نماز پڑھ لی، وہ آیا ہے۔ اس سے نیکسٹ عرفہ کریم نے اپنے علم کو علم بلند کیا۔ نیکسٹ لفظ منعقد کا درست تلفظ ہے منعقد، یہ اے والا۔ لفظ درمان کا درست معنی علاج، اس سے نیکسٹ آ جائے گا یہ سی والا، اور اس کا صفائی مہم چلائی جائے۔ اب یہ دیکھیں وہی بیٹھا پیراگراف یہاں سے لے کر یہاں تک یہ پیراگراف ہے، اور اس سے ریلیٹڈ ان کے آنسر جو کہ دیکھیں 4 یہ ہے اور 5واں یہ ہے کہ اس عبارت کا موضوع ترین عنوان ہے بی والا میجر شبیر شریف کی بہادری۔ تو بیٹا یہ تھے گیسٹ پیپر اردو کلاس 8 کے جو کہ کمپلیٹ کر لیے ہوئے ہیں۔ اللہ حافظ۔